अल्लाह ताला ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमा खलक्तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, कि मैंने जिन्न और इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। तो सबसे पहली बात जिसे हमें याद रखना है वो ये, अल्लाह सुभान व तआला ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया, तो हमें क्या करना चाहिए? अल्लाह ताला की इबादत करनी चाहिए। अल्लाह सुभान व तआला की इबादत सारी मखलूक कर रही। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अलम तर अन अल्लाह युसब्बिहु लहू मन फिस समावाति वल अर्द वत्तैरु साफातिन कुल्लुन कद अलिम सलातहु वतस्बीहहु वल्लाहु अलीमुम बिमा यफअलून। सूरत नूर आयत 41। क्या तुम देखते नहीं कि आसमानों और जमीन में जो कुछ है, आसमानों और जमीन में जो कुछ है और फजा में पर फैलाए हुए परिंदे भी, ये सब अल्लाह की तस्बीह कर रहे हैं। हर चीज अल्लाह ताला की तस्बीह कर रही है। हर मखलूक को अपनी नमाज और तस्बीह का तरीका मालूम है। कुल्लुन कद अलिम सलातहु व तस्बीहहु, और जो कुछ वो करते हैं अल्लाह सबको जानता है। तो फिर हमें क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? अपनी नमाज और तस्बीह का तरीका मालूम करना चाहिए। न सिर्फ ये कि सब मखलूक तस्बीह कर रही है, बल्कि अल्लाह सुभान व तआला के आगे सजदा भी करती है और उनके सजदे का तरीका अल्लाह ताला को मालूम है। सूरत अर्राद 15 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलिल्लाहि यस्जुदु मन फिस समावाति वल अर्द तौअन व करहन व ज़िलालुहुम बिल गुदुव्वि वल आसाल। आसमानों और जमीन में जितनी भी चीजें हैं खुशी और नाखुशी से अल्लाह को सजदा कर रही हैं, लेकिन कर सब रहे, चीजों के साए भी सुबह शाम सजदा रेज होते हैं। जब सूरज निकलता है तो किसी भी चीज का साया, खा कोई दरख्त हो या मकान हो, उसका साया किस तरफ को जाता है? मगरिब की तरफ। और जब सूरज गुरूब होता है तो साया किस तरफ चला जाता है? मशरिक की तरफ। अल्लाह ताला ने हमारा जिस्म ऐसे बनाया है कि हम खड़े भी हो सकते हैं, हम झुक भी सकते हैं और हम नीचे जमीन पे सजदा भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत सी मखलूकात को ऐसा जिस्म नहीं मिला। पहाड़ों को जो अल्लाह ताला ने बनाया तो वो एक ही जगह फिक्स है। दरख्त भी जिस तरह उगते हैं फिर वो एक ही जगह रह जाते हैं, वो खुद नहीं झुक सकते, लेकिन उनके वजूद का साया जमीन पर पूरी तरह सजदा कर रहा होता, वो झुका हुआ होता है। सूरत अन्नहल 48-49 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अवलम यरौ इला मा खलकल्लाहु मिन शैइन यतफय्यु ज़िलालुहु अनिल यमीन वश्शमाइली सुज्जदन लिल्लाहि वहुम दाखिरून वलिल्लाहि यस्जुदु मा फिस समावाति वमा फिल अर्द वमा फिल अर्द मिन दाब्बतिन वल मलाइकतु वहुम ला यस्तकबिरून। क्या इन लोगों ने अल्लाह की पैदा की हुई चीजों में से किसी चीज को भी नहीं देखा कि उसका साया किस तरह दाएं से बाएं और बाएं से दाएं अल्लाह के सामने सजदा करते हुए ढलता रहता है, और कितना लंबा सजदा करते हैं, सारा दिन ही तकरीबन, लेकिन जो ही सूरज निकलता है तो उनका साया ढल जाता है, फिर आहिस्ता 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 कम होता है और फिर खत्म नहीं होता, आखिर में भी थोड़ा सा रहता है और फिर बढ़ना शुरू हो जाता है, दोबारा काम शुरू कर देते हैं। तो गोया सारा दिन वो अपने इस हाल में रहते हैं और सजदा करते रहते हैं, और ये सब चीजें इंतहाई इज्ज का इजहार कर रही हैं, यानी अल्लाह के आगे झुकी हुई हैं। आसमानों और जमीन में जितनी जानदार मखलूक है और फरिश्ते भी, सभी अल्लाह को सजदा करते हैं और वो तकब्बुर नहीं करते। तब आप देखिए कि जमीन की मखलूक हो या आसमान की हो, मौजूदात हो, नबातात हो, हैवानात हो, सब के सब अल्लाह ताला के आगे झुके हुए हैं। हत्ता के फरिश्ते जिनको हम देख नहीं सकते, उनके बारे में अल्लाह ताला ने गवाही दी कि वो भी सजदा करते हैं, वो भी झुकते हैं। तो अगर सारी कायनात अल्लाह ताला के आगे आजजी कर रही है, झुकी हुई है, तो फिर मुझे और आपको क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? अल्लाह के आगे झुक जाना चाहिए। जब अल्लाह ताला की पुकार आए, हैया अलस्सलाह, आ जाओ नमाज की तरफ, आओ नमाज की तरफ, तो हमारा जवाब क्या होना चाहिए? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। गोया ये बोल कर हम अल्लाह ताला से तौफीक मांगते हैं कि अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम तेरे आगे दौड़ते हुए आए और तेरे आगे झुक जाएं, जिस हाल में तू सबसे ज्यादा हमें पसंद करता है, यानी सजदे की हालत में हमें उस तक पहुंचने की तू तौफीक देने वाला है। तो इसलिए कभी भी आजान सुनकर नमाज ना छोड़े, झुक जाए, आजजी इख्तियार करें, वरना क्या होगा? सारी कायनात तो एक तरफ और सजदा ना करने वाले दूसरी तरफ, सारी चीजें मेजॉरिटी अल्लाह के आगे झुकी हुई है, और सिर्फ चंद इंसान दुनिया के जो नमाज नहीं पढ़ते वो अकेले तन्हा रह जाएंगे और वो अपने अंजाम को जा पहुंचेंगे। सूरत अल हज आयत नंबर 18 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अलम तर अन अल्लाह यस्जुदु लहू मन फिस समावाति व मन फिल अर्द वश्शम्सु वल कमरु वन नुजूमु वल जिबालु वश्शजरु वद दवाब
وَكَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ وَكَثِيرٌ حَقَّ عَلَيْهِ الْعَذَابُ وَمَن يُهِنِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُّكْرِمٍ إِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يَشَاءُ. کیا تم دیکھتے نہیں؟ اللہ تعالیٰ بار بار کیا فرما رہے ہیں؟ کیا تم دیکھتے نہیں، غور نہیں کرتے؟ دیکھو تو، آنکھیں تو کھولو، کیا ہو رہا ہے کائنات میں؟ کیا تم دیکھتے نہیں کہ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، اور سورج، چاند، ستارے، پہاڑ، درخت، چوپائے اور لوگوں کی ایک کثیر تعداد اللہ کے لیے سجدہ کر رہی ہے؟ تو اے انسان، جو سجدہ نہیں کرتا، تجھے کیا ہے؟ تو کیوں نہیں نماز پڑھتا؟ تو کیوں نہیں اللہ کے آگے جھکتا جبکہ باقی سب جھک رہے ہیں؟ اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو عذاب کے مستحق ہو چکے ہیں. یہ کون ہے پھر جو عذاب کے مستحق ہوئے، جو سجدہ کرنے سے انکار کرتے ہیں؟ یہ بتائیے کہ سب سے پہلے سجدے سے انکار کس نے کیا تھا؟ ابلیس نے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہو کے اس کو وہاں سے نکال دیا اپنے پاس، حالانکہ اس نے اللہ تعالیٰ کو نہیں، اللہ کی مخلوق کو سجدے سے انکار کیا تھا، گویا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم نہیں مانا تھا، اللہ کی بات نہیں مانی تھی. تو نماز پڑھنے کا حکم کس نے دیا؟ اللہ تعالیٰ نے. تو اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مانتا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے کیا تیار کر رکھا ہے؟ اس کی اکڑ کو توڑنے کے لیے آگ تیار کر رکھی ہے. اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو عذاب کے مستحق ہو چکے ہیں، اور جسے اللہ ذلیل کر دے پھر اسے کوئی عزت دینے والا نہیں، اور اللہ وہی کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے، جو کچھ اللہ چاہتا ہے وہ کر لیتا ہے. یہ جو ذلیل کرنے کی بات ہے، یہ بھی بڑی امپورٹنٹ. سوچئے، کبھی ایسا ہوا کہ آپ کو بھری محفل میں کسی نے ڈانٹ دیا ہو، تو آپ نے کیسا محسوس کیا؟ سب کے سامنے کیا لگا آپ کو؟ کہ میری بےزتی ہوگی. اس بےزتی کا آپ پر کوئی اثر ہوا؟ حالانکہ کیا تھا، ایک بات ہی تو تھی، اور کوئی بڑی بات نہیں تھی، تھوڑی سی بات تھی، بس بات ہوئی، ختم ہو گئی. لیکن اس کا اثر آپ کے دل پر پڑا؟ پڑتا ہے کبھی؟ اب مثلاً گھر میں مہمان آئے ہوئے ہوں، اور آپ کی امی آپ کو ڈانٹ دیں مہمانوں کے سامنے، تو ہو سکتا ہے کہ ڈانٹ آپ کو بری نہ لگے، لیکن کیا چیز بری لگے گی کہ ان کے سامنے ڈانٹ دیا. اگر آپ کے ہسبینڈ آپ کو آپ کے پیرنٹس کے سامنے ڈانٹ دیں، تو کیسا لگے گا؟ بہت برا لگے گا. اسی طرح اگر آپ کو بھرے بازار میں کوئی پیٹ دے، کو مارنے لگ جائے، تو آپ کو کیا محسوس ہوگا؟ برا لگے گا نا. تو سوچئے ان لوگوں کا کیا حال ہوگا، ان کی بےزتی کا کیا حال ہوگا، جنہیں پوری مخلوق کے سامنے، ہر چیز کے سامنے جہنم میں پھینکا جائے گا. وہ ذلت کیسی ذلت ہوگی، وہ کیسی بےزتی ہوگی، اس کا تو کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. لیکن یہ ذلت کس کے لیے ہے؟ ان لوگوں کے لیے جو تکبر کرتے، جو اللہ کے آگے جھکتے نہیں ہیں. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے مقرب فرشتے ہیں، وہ سجدے میں پڑے رہتے ہیں. کچھ فرشتے ایسے ہیں جو اپنی پیدائش کے دن سے لے کر آج تک صرف سجدے میں انہوں نے سر اٹھایا ہی نہیں. کچھ ایسے ہیں جو صرف رکوع میں ہیں، انہوں نے رکوع سے سر اٹھایا ہی نہیں کبھی. کچھ ایسے جو ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں اور تسبیح کر رہے ہیں، اور وہ اس سے کبھی رکے ہی نہیں، کنٹینیوس. آپ دیکھیں کہ دنیا میں آپ بہترین سے بہترین کیسٹ پلیئر، ریکارڈر، آئی فون، کوئی بھی چیز لے لیں جس پر آپ کچھ پلے کرنا چاہیں، تو اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے. اس میں کتنا زیادہ زیادہ ڈیٹا آ جاتا ہے، 64 GB. پھر کیا ہوتا ہے، وہ بھی بھر جاتا ہے. آپ کوئی بھی چیز اگر پلے کرنا چاہیں، ایک دن رات لگی رہے گی، کچھ عرصہ لگی رہے گی، پھر اس چیز کی بیٹری ختم ہو جائے گی، پھر اس میں کوئی خرابی واقع ہو جائے گی، وہ ہیٹ اپ ہو جائے گی، اور کام ختم. کوئی چیز دنیا میں پرماننٹلی کام نہیں کرتی، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایسی مخلوق ہے جو پرماننٹلی بغیر تھکے، وہ تھکتے بھی نہیں، وہ ہم لا یفترون، رکتے بھی نہیں، وہ بور بھی نہیں ہوتے، اور وہ مسلسل نماز پڑھ رہے ہیں. انہیں کوئی اور کام کرنے کو ہے ہی نہیں، وہ چاہتے ہی نہیں، ان کا کسی اور چیز میں دل ہی نہیں لگتا سوائے اس کے جس کے لیے اللہ نے ان کو پیدا کیا. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ انسانوں میں سے جو انبیاء ہیں، اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے، مقرب بندے، وہ سب سے زیادہ نماز کی فکر کیا کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان انبیاء پر جب کوئی پریشانی آتی تو وہ نماز کی طرف متوجہ ہوتے. پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پیغمبروں کو نماز کی پابندی کا حکم بھی دیا. کچھ یاد ہے قرآن مجید کی کوئی آیت کے کسی پیغمبر کو اللہ تعالیٰ نے نماز کا حکم دیا ہو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا وَسْجُدْ وَقْتَرِبْ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ اور وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. یہ کس پیغمبر کو حکم دیا گیا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ رہنے تک نماز کی وصیت کی گئی تھی. سورۃ مریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکاً اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں،
उसने मुझे किताब दी और मुझे नबी बनाया और मुझे बाबरकत बनाया जहाँ भी मैं हूँ, जहाँ भी मैं जाऊँ बरकतें ही बरकतें, और मुझे नमाज और जकात की वसीयत की जब तक मैं जिंदा रहूँ, यानी जिंदगी के आखिरी लम्हे तक नमाज की पाबंदी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी अपनी और अपनी औलाद की नमाज की फिक्र करते हैं। सूरत इब्राहिम आयत 40 में आता है, रब्बि जअलनी मुकीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ, ए मेरे रब मुझे नमाज कायम करने वाला बना दे और मेरी औलाद में से भी, ए हमारे रब और मेरी दुआ कबूल फरमा। और बस आप देखिए कि नमाज की पाबंदी की दुआ करते हैं, हालांकि वो पैगंबर हैं फिर भी फिक्र करते हैं, और सिर्फ अपनी नहीं अपने बच्चों की भी फिक्र करते हैं। हम में से बहुत से लोग खुद नमाज पढ़ लेते हैं, बच्चे सोए रहते हैं, कहते हैं बेचारे, उनको नहीं उठाते, उनको नहीं जगाते, हम उनकी पढ़ाई की ज्यादा फिक्र करते हैं उनकी नमाज से। कहते हैं कि अगर इनकी नींद डिस्टर्ब होगी तो फिर ये पढ़ नहीं सकेंगे, और अगर पढ़ेंगे नहीं तो इनके नंबर अच्छे नहीं आएंगे, अगर नंबर अच्छे नहीं आएंगे तो अच्छी जॉब नहीं मिलेगी, अच्छी जॉब ना मिली तो अच्छी जगह शादी नहीं होगी। तो दुनिया के लिए इस कदर भाग दौड़ कि दुनिया जन्नत बन जाए, हर चीज अच्छी हो जाए, खा नमाज फौत हो जाए, खा नमाज ना भी पढ़ी जाए। एक मोमिन तो ऐसा नहीं होता, वो तो अपनी और अपने साथ अपनी औलाद की भी फिक्र करता है कि वो नमाजों की पाबंद हो। सूरत इब्राहिम 37 में वो कहते हैं, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन ग़ैर ज़ी ज़रअइन 'इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुक़ीमुस्सलाता फ़ज़अल अफ़इदतम मिनन्नासि तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस्समराति लअल्लहुम यशकुरून। ऐ हमारे रब, बेशक मैंने अपनी औलाद को इस वादी में आबाद किया है, यानी सारी दुनिया छोड़कर बेआबो ग्यास बिल्कुल एक सहरा में ला के मैंने अपनी औलाद को बसाया, जहाँ जिंदगी की कोई सहूलत नहीं, जहाँ कुछ नहीं उगता, गैर दी ज़रइन तेरे हुरमत वाले घर के पास, क्यों क्यों ला के बसाया यहाँ ऐ हमारे रब, ताकि वो नमाज कायम करे। मकसद ये है इनको हर चीज से हटा के यहाँ लाने का कि ये तेरे बंदे बन जाए, तेरी इबादत करें। आज हम में से कौन पेरेंट्स ऐसे हैं कि जो अपना घर मस्जिद के करीब लें ताकि हमारे बच्चे सहूलत के साथ जमात से नमाज पढ़ सके। और कब किसने घर बनाकर ये कहा, ऐ रब मैंने अपने बच्चों को यहाँ इस घर में ला बसाया है ताकि वो तेरी इबादत करें, और इस मस्जिद के करीब घर बनाया है ताकि वो तेरी इबादत के पाबंद हो। अब तो ट्रेंड ये हो गया कि लोग मस्जिदों से दूर घर बनाते हैं ताकि वो मस्जिद का शोर ना आए, वो अजान की आवाज आती है ना, नींद खराब हो जाती, बच्चे डिस्टर्ब हो जाते हैं। फिर जिन बच्चों के हम ऐशो इशरत का और आराम का इतना ख्याल रखते हैं, बड़े होकर वो हमारे भी नहीं रहते, क्योंकि हमने उनको अल्लाह का ना बनाया, तो अल्लाह ताला ने उन बच्चों को फिर अपने माँ बाप का भी बनने की तौफीक ना। तो हम चाहे घर बनाएं, चाहे कहीं ट्रैवल करें, चाहे कोई प्लान करें, प्रोग्राम बनाएं, शादी ब्याह पार्टी कुछ भी, तो उसमें नमाजों के टाइम की पाबंदी करते हुए हर चीज का ख्याल रखें। पहला सोचें कि नमाज किस वक्त अदा होगी। मसलन सफर पे आप चल रहे हैं, निकल रहे हैं, तो टाइम देखें कि नमाज का वक्त तो नहीं करीब, तो नमाज पढ़ के निकलें, या फिर बीच में रोक लें गाड़ी अगर अपने इख्तियार में, नहीं रोक सकते तो जहाँ बैठे वहीं पढ़ें, क्योंकि नमाज तो वक्त की पाबंदी के साथ फर्ज है, वो तो पढ़नी ही पढ़नी है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों की नमाज की फिक्र की थी, लिहाजा आप देखिए कि फिर बच्चों के अंदर कैसा अखलाक पैदा हुआ। उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में सूरत मरियम में आता है 54 और 55, वज़कुर फिल किताब इस्माइल, इस किताब यानी कुरान मजीद में इस्माइल का जिक्र कीजिए, इन्नहु काना सादिकल वाद, बेशक वो वादे के सच्चे थे, ये उनकी खास खूबी बयान की गई, वादे के बड़े पाबंद थे। वकाना रसूल नबिया, और रसूल नबी थे। वकाना यअमुरु अहलहु बिस्सलाती, वो अपने घर वालों को नमाज का हुक्म देते थे। वज़्ज़कती, और जकात की अदायगी का हुक्म देते थे। वकाना इंदा रब्बिही मर्दिया, और वो अपने रब के नजदीक एक पसंदीदा इंसान थे। तो एक पसंदीदा इंसान की खूबियाँ क्या है, क्या बताई गई कि वो क्या करता है, सिर्फ खुद नहीं घर वालों को भी नमाज का हुक्म देता है, घर वालों की नमाज की भी फिक्र करता है। और फिर पसंदीदा इंसान का नसादिकल वाद, वादे का सच्चा, जो कहा उसे करके दिखाया। फिर आप देखिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी हजरत सारा, आपको मालूम है कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सारा अलैहिस्सलाम को साथ लेकर हिजरत की, जब उनको आग में फेंका गया और फिर वहां से अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया, तो फिर उन्होंने उस इलाके को छोड़ दिया क्योंकि वहां रहने का कोई जवाज नहीं था। तो वो अपनी बीवी और अपने भतीजे यानी लूत अलैहिस्सलाम को लेकर निकले, तो वो एक ऐसी बस्ती में पहुंचे जिसमें बादशाहों में से एक बादशाह या जालिमों में से कोई जालिम रहता था।
اس نے ابراہیم علیہ السلام کے پاس یہ حکم بھیجا کہ سارا علیہ السلام کو اس کے پاس بھیج دیں، یعنی اپنی بیوی کو میرے پاس بھیج دو تاکہ میں اس کے ساتھ جو چاہوں کروں. کتنا مشکل وقت تھا، تو اب کیا کرتے، بھیجنا ہی پڑا. کیونکہ اگر آپ کسی ملک میں داخل ہو جاتے تو آپ کو اس ملک کے قانون کی پابندی کرنی پڑتی، اور ویسے بھی وہ ایسا ظالم تھا کہ وہ نہ بھیجتے تو شاید وہ مار ڈالتا. اور دیکھ لیجئے ابراہیم علیہ السلام اللہ کے دوست ہیں، لیکن آزمائش کتنی بڑی آ گئی. ابھی ایک آزمائش سے نکل کے آ رہے ہیں اور ایک اور آزمائش. سوچئے کسی بھی مرد کو اگر یہ کہا جائے کہ تم اپنی بیوی کو میرے پاس بھیج دو، کتنا مشکل وقت ہوگا. لیکن انہوں نے خودکشی نہیں کی. سارا علیہ السلام نے کیا کیا، جب بلائی گئی اس کے محل میں، جب وہ بادشاہ ان کے پاس آیا تو وضو کر کے نماز پڑھنے لگی، کہنے لگی اے اللہ اگر میں تجھ پر اور تیرے رسول پر ایمان رکھتی ہوں. کون تھے رسول؟ ابراہیم علیہ السلام. تو تو مجھ پر اس کافر کو مسلط نہ کرنا، تو میری عزت کی حفاظت کرنا. تو کہتے ہیں کہ بادشاہ کا سانس گلے میں پھنس گیا اور وہ گر کر ایڑیاں رگڑنے لگا. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جو ہی اس نے ہاتھ آگے بڑھا اس کا ہاتھ پتھر ہو گیا. یہ کس چیز کا نتیجہ تھا، کس چیز کا؟ اس نماز کا فائدہ تھا. کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے نا، ابھی آپ نے آیت بتائی کہ وَسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، کہ ایسی مشکل آزمائشوں کے وقت کیا کرو، نماز پڑھ کے اللہ سے مدد مانگو. عام طور پر لوگوں کا حال کیا ہوتا ہے، جب مشکل آتی ہے سب سے پہلے نماز ہی چھوڑ بیٹھتے ہیں. وہ اتنے پریشان ہوتے ہیں کہ کہتے ہیں میں تو نماز ہی بھول گئی. اللہ نہ کرے کہ ہماری زندگیوں میں ایسا کوئی وقت آئے کہ ہم نماز بھولیں یا اس سے کوتاہی کریں یا اللہ تعالیٰ سے ناراض ہو کر اللہ کی عبادت چھوڑ بیٹھے. یہ سخت آزمائش ہوتی اور یہ بھی عذاب کی ایک قسم ہوتی کہ جس میں انسان، یعنی کئی دفعہ لوگوں نے آپ سے بھی سوال کیا ہوگا، لوگ پوچھتے ہیں کہ آزمائش اور عذاب میں کیا فرق ہوتا ہے، ہمیں کیسے پتا چلے کہ کوئی تکلیف ہمارے لیے آزمائش ہے یا پھر عذاب ہے اللہ کا. اگر کسی تکلیف کے آنے پر ہم اللہ تعالیٰ کے اور قریب ہو جاتے ہیں تو یہ آزمائش ہے، اللہ تعالیٰ اس سے درجے بلند کرنا چاہتا ہے. وہ کسی گناہ کی سزا نہیں ہے بلکہ کیا ہے، ایک امتحان ہے. اور اگر کوئی شخص اس پر جب امتحان آئے اور وہ اور بگڑ بیٹھے اور اللہ سے اور دور ہو جائے تو سمجھے کہ یہ کسی گناہ کی سزا ہے، کیونکہ نیکی کے بعد ایک اور نیکی کا موقع مل جانا یہ پہلی نیکی کا ثواب ہوتا ہے. ہم دعا مانگتے ہیں نا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، تو اس کا مطلب کیا کہ اللہ تعالیٰ ایک نیکی کے بعد ایک اور، ایک کے بعد ایک اور نیکی کا موقع دیتے جانا، راستے کھول دینا ہمارے لیے. تو جب ایک شخص ایک نیکی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دل کھول دیتا ہے، اس کو نیکی سے محبت ہوتی ہے، وہ اگلی اور اچھی کرتا ہے. جب وہ کرتا تو پھر ایک اور دروازہ کھلتا ہے، ایک اور کھلتا ہے، ایک اور کھلتا ہے. لیکن اگر انسان نیکی کے مواقع سے فائدہ نہیں اٹھاتا تو کیا ہوتا ہے، جب ایک نیکی چھوڑتا نا، مثلا کچھ لوگ ہوتے ہیں اچھا چلو نفل چھوڑ دیتے ہیں. اب کیا ہوتا ہے، ایک دن نفل چھوڑے نا ذرا، اگلے دن دل مانے گا پڑھنے کو، اگلے دن پھر شیطان کو بہانہ کروا دے گا، پھر چھوٹ جائیں گے، اگلے دن پھر چھوٹ جائیں. آپ کہیں گے اوہ یہ کیا ہو گیا، میں تو اچھی بھلی اتنی پابندی کرتی تھی، اشراق اور چاشت کی تو میرے زندگی سے نکل گیا. تو جب نیکی کے بعد مزید نیکی کا موقع ملتا جائے تو سمجھے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہے، چاہے مشکل سے ہی ملے. اور اگر نیکی کے مواقع چھننے لگے اور نیکی کرنے کو دل نہ چاہے، نیکی کے لیے دل سخت ہو جائے، یا انسان عبادت چھوڑ بیٹھے، یا اللہ تعالیٰ سے ناراض ہو جائے، تو یہ انسان کی بدبختی کی علامت ہوتی. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے. اللہ ہمیں ایسی آزمائش میں نہ ڈالنا کہ ہم تجھ سے دور ہو جائیں، کیونکہ یہ سب سے بڑی آزمائش ہے کہ انسان اللہ سے دور ہو جائے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کمی کر دے. تو اس لیے ہر حال میں، مشکل ہو کے آسان، چھوٹی ہو کے بڑی، جو میسر ہو نیکی کرتے چلے جائیں. تو بہرحال آپ دیکھیے کہ سارا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اس نماز کے پڑھنے کی برکت سے ایسی غیبی مدد کی کہ ان کی عزت بھی محفوظ ہوئی. اور اس کے بعد بادشاہ کے پاس ایک اور لونڈی تھی حضرت حاجر، وہ انہوں نے ان کو گفٹ کے طور پر دے دی، کہا کہ یہ عورت بہت مختلف عورت، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ ان کی کرامت تھی. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے راستے کھولے اور پھر حضرت حاجرہ سے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے، اور پھر اس سے وہ گھر آباد ہوا جس کی محبت میرے اور آپ کے دل میں ہر وقت تڑپتی رہتی. اور ہم میں سے جب کوئی سنتا ہے نا کہ فلاں حج پہ جا رہا ہے تو دل کا حال کیا ہوتا ہے، جب سنتے فلاں عمرے پہ جا رہا ہے تو دل کیسے مچلنے لگتا ہے کہ ہم بھی اڑ کے پہنچ جائیں. اللہ تعالیٰ تیرے لیے تو کچھ مشکل نہیں، تو شروع کہاں سے ہوا تھا، انہی لوگوں سے نا اللہ نے ان کو اپنی طرف آنے کی وجہ سے اور نیکیوں کا موقع دے دیا. تو کبھی کسی حال میں بھی نماز کو بدنام نہ کرے کہ اچھا ہم نے تو نماز پڑھی تھی، ہماری تو دعا قبول نہیں ہوئی. کیا ہم نے وضو صحیح کیا تھا، کیا سجدے صحیح کیے تھے، کیا جو کچھ اس میں پڑھا تھا وہ صحیح تھا، یہ صرف ایک حاضری لگائی تھی. لیکن بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم نے نماز پڑھی فائدہ نہیں ہوا. بھائی کیوں نہیں ہوا، کیونکہ ریسیپی ٹھیک نہیں تھی. سارے لوگ کیک بناتے ہیں، کیا سب کا کیک ٹھیک بنتا ہے، کیوں نہیں ٹھیک بنتا،
طریقے میں فرق ہوتا ہے نا. تب آپ کہ میں تو اتنے پیسوں کا سب کچھ خرید کے لائی تھی, میرا تو کچھ نہیں بنا, آج کے بعد کیک ہی نہیں بنا رہی. نہیں بھائی, اپنے آپ کو ٹھیک کرو, پہلے کیک بنانا سیکھو, پھر صحیح مزہ آئے گا بنانے کا. اگر طہارت ہی ٹھیک نہیں, غسل ہی ٹھیک سے نہیں کرتے, وضو ہی ٹھیک سے نہیں کر رہے, رکوع سجدہ قیام یہی ٹھیک سے ادا نہیں ہو رہا, نماز میں چوری ہو رہی ہے, ستر ہی ٹھیک نہیں, تو کیا نماز پڑھی آپ نے؟ کیونکہ نماز کے تو ادائیگی کی اور قبولیت کے لیے کچھ شرائط ہیں, کچھ آداب ہیں. صرف چند ٹکرے مار لینے کا نام نماز نہیں ہے. تو اس لیے کبھی خدا کے لیے نماز کو بدنام نہ کریں, کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے. اور اتنی بڑی مثال ہمارے سامنے ہے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت سارہ کی مدد کی. پھر آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی پہچان کیا ہے, اور پھر اس کے بعد آپ کی امت کی پہچان کیا ہوگی. صحابہ کی پہچان تو قرآن نے بتا دی, محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, اور جو لوگ اس کے ساتھ ہیں یعنی صحابہ کرام, کافروں پہ بہت سخت ہیں, آپس میں بہت نرم دل ہیں. یہ سچے مومن کی پہچان, وہ ایک دوسرے کے ساتھ بہت ہی نرم ہوتے ہیں, محبت کرنے والے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے لیے مہربان ہوتے ہیں, ایک دوسرے کی کیئر کرنے والے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کا خیال کرنے والے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کی ضرورت کو سمجھنے والے ہوتے ہیں. رحماء بینہم, اور ان کی پہچان کیا, تراہم رکعاً سجداً, تم ان کو دیکھو گے کہیں رکوع کر رہے ہیں, کوئی سجدہ کر رہا ہے, یعنی ان کو سب سے زیادہ محبت ہی نماز سے ہے. آج آپ دیکھیں لوگ حجاب بھی اوڑھ لیتے ہیں, درس بھی اٹینڈ کر لیتے ہیں, نمازوں کی پابندی نہیں کرتے. کس قدر آفت ہے, یہ کیسا دین ہے جس کا پہلا رکن ہی نماز ہے, پہلی شرط ہی نماز ہے. اور پھر یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, وہ اپنے رب کا فضل اور اس کی رضا ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ کس طرح رب کو خوش کر دے, راضی کر دے. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود, سجدوں کی کثرت کی وجہ سے ان کے پیشانیوں پر, ان کے ماتھوں پر امتیازی نشان موجود ہیں. ان کی یہی صفت تورات میں بیان ہوئی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی اس طرح ہوں گے. ایک دفعہ کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ہمیں تو پہچانتے ہیں, لیکن آپ کے بعد جو آپ کی امت کے لوگ آئیں گے, آپ ان کو کیسے پہچانیں گے؟ تو آپ کو معلوم ہے کہ آپ نے کیا فرمایا کہ سیاہ گھوڑوں کے درمیان اگر ایک سفید گھوڑا ہو تو کیا اس کو نہیں پہچانا جائے گا؟ تو قیامت کے دن لوگوں کے درمیان امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو لوگ ہوں گے, وہ اپنے وضو کے اعضاء کی چمک سے پہچانے جائیں. قیامت کے اندھیرے میں ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے, ان کے بازو چمک رہے ہوں گے, ان کے پاؤں چمک رہے ہوں گے, جہاں چلیں گے چمک ساتھ ساتھ جائے گی. اس چمک کو دیکھ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہچان جائیں گے, یہ میری امت ہے, اور ان کو بلا لیں گے, آ جاؤ میری طرف آ جاؤ. کیونکہ حشر کے میدان میں بڑی سخت گرمی ہوگی, شدید پیاس ہوگی, تو آپ ان کو حوض کوثر سے پانی پلائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا کہ آپ کو جب کوئی غم لاحق ہوتا تو نماز پڑھنے لگتے تھے. اکثر لوگ یہ پوچھتے ہیں, بڑی اہم بات ہے سننے کی, کہ غم کے مارے, پریشانی کے مارے ہمارا دل ڈوبا جا رہا ہے, ہم کریں کیا؟ ہمیں کوئی وظیفہ بتائیں, کوئی طریقہ بتائیں. بتائیے مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غم کے وقت کیا کرتے تھے؟ یاد رہے گا, غم, دکھ, تکلیف, پریشانی, گھبراہٹ, بے چینی, ڈپریشن, علاج نماز ہے. نفل پہ نفل پڑھتے چلے جائیں, پڑھتے جائیں, پڑھتے جائیں, پڑھتے جائیں, آپ ٹھیک ہو جائیں گے, آپ کی بیماریاں ٹھیک ہو جائیں گی. کیا آپ کو پتا ہے کہ رات کی نماز لمبی کیوں ہے؟ عشاء کی کتنی رکعتیں پڑھی جاتی ہیں؟ جو پوری پوری پڑھتے ہیں وہ 17 پڑھتے ہیں. اگر ہر رکعت 2 منٹ میں پڑھی جائے تو کتنے منٹ لگیں گے؟ 34, گویا آدھا گھنٹہ تو کہیں نہیں گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص سونے سے پہلے آدھا گھنٹہ ایکسرسائز کرے تو اس کو نیند آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ آئے گی. وہ اتنا تھک جائے گا کہ بستر پہ پڑھتے ہی سو جائے گا, اور صرف جسمانی طور پہ نہیں تھکے گا, ساتھ ذکر بھی کر رہا ہوگا. اب بہت سے لوگ کہتے ہیں ہمیں نیند نہیں آتی, گولیاں کھانی پڑتی. اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ نماز ٹھیک نہیں ہوتی. نیند نہ آنے کے کئی اور اسباب بھی ہو سکتے, بیماری بھی ہو سکتی. لیکن اگر آپ یہ نسخہ ٹرائی کریں کہ عشاء کی نماز کو اچھے سے لمبا کر کے, زیادہ قرات کر کے, لمبے سجدے کر کے پڑھیں, اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کیسے نیند آتی, گولیاں چھٹ جائیں گی ساری. مغیرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دیر تک کھڑے ہو کر نماز پڑھتے رہتے کہ آپ کے قدم یا پنڈلیوں پہ ورم آ جاتا, پاؤں سوج جاتے. جب آپ سے اس کے متعلق پوچھا جاتا کہ آپ کے پاؤں کیوں سوج گئے ہیں اور آپ اتنا کیوں کھڑے ہوتے ہیں, تو آپ فرماتے, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ گویا نماز اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کا طریقہ ہے. کیا ہے؟
نماز اللہ سبحانہ وتعالی کا شکر ادا کرنے کا طریقہ ہے. پھر آپ دیکھیے کہ سخت بیماری میں بھی آپ نماز کی فکر کرتے تھے. عبید اللہ بن عبداللہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ آپ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض الوفات کے بارے میں کچھ بتائیں. پھر جب آپ کا انتقال ہوا تو اس وقت کی کوئی کیفیت بتائیں, کوئی بات بتائیں. انہوں نے کہا کیوں نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت جب بوجھل ہوتی یا بوجھل ہو گئی, یعنی آپ کی طبیعت خراب ہو گئی, تو آپ نے پوچھا کیا لوگ نماز پڑھ چکے. شدید بخار تھا اور آپ غنودگی کی کیفیت میں تھے, ذرا سے آپ کو ہوش آتی تو پوچھتے نماز ہو گئی. ہم نے کہا نہیں یا رسول اللہ, وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا اچھا میرے لیے ٹب میں پانی رکھو. ہم نے ایسا ہی کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کیا اور جانے کے لیے کھڑے ہونے ہی لگے تھے کہ آپ پر پھر بے ہوشی طاری ہوگی. جب افاقہ ہوا, ہوش میں آئے, پھر پوچھا کیا لوگ نماز پڑھ چکے. ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا میرے لیے ایک پانی کا ٹب رکھو, پھر پانی میں آپ نہائے تاکہ بخار کم ہو جائے. پھر جانے لگے, آپ کو پھر بے ہوشی طاری ہو. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ لوگ نماز عشاء کے لیے مسجد میں بیٹھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کو پیغام بھیجا کہ لوگوں کو نماز پڑھا دیں. چنانچہ ان دنوں میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو نماز پڑھاتے رہے. ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض میں کچھ کمی ہوئی, تکلیف میں کچھ کمی ہوئی, تو آپ ظہر کی نماز کے وقت دو آدمیوں کے درمیان نکلے, دو لوگوں کا ہاتھ پکڑ کے آپ مسجد کی طرف آئے, جن میں سے ایک عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, آپ کے چچا. تو ابو بکر نے جب دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں تو وہ پیچھے ہٹنے لگے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اشارہ کیا کہ اپنی جگہ پر ہی رہیں, پیچھے نہ ہٹیں, اور اپنے ساتھ آنے والے دونوں ساتھیوں کو حکم دیا. تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پہلو میں بٹھا دیا. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو کر نماز پڑھتے رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر نماز پڑھنے لگے. دو لوگوں کو پکڑ کر نماز کے لیے جا رہے ہیں. ہم میں سے کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جن کے گھروں کے ساتھ یا پچھواڑے میں مسجد ہے اور مرد گھر میں نماز پڑھیں یا پڑھ ہی نہیں رہے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا دعویٰ کیسے کرتے ہیں جب وہ آپ کے طریقے پر ہی نہیں. آپ نے تو اپنی زندگی کے آخری دم تک نمازوں کی پابندی کی, اور آخری وقت بھی جب آپ دنیا سے بالکل جانے والے تھے اس وقت بھی آپ فرما رہے تھے کہ الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمان, نماز نماز, اتنی فکر. اور آج ہمارا حال کیا ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پر نماز کو یا لیٹ کر دیتے ہیں یا پھر پڑھتے ہی نہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کان آخر کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ الصلاۃ اتقوا اللہ فیما ملکت ایمانکم. حضرت علی فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری کلام تھا نماز کی حفاظت کرو, نماز کی حفاظت, اور اپنے غلاموں کے بارے میں اللہ سے ڈر کرو, ان پہ ظلم نہیں کرنا. ام سلمہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت یہ تھی کہ نماز نماز اور اپنے غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کرنا. یہی کہتے کہتے آپ کا سینہ مبارک کھڑکھڑانے لگا اور آپ کی زبان رکنے لگی. اس کے بعد آپ نے نہیں کچھ فرمایا. آپ سوچئے ذرا کہ دنیا سے جا رہے ہیں اور نماز نماز کی پکار دے رہے ہیں. کیا ہم آپ پر ایمان رکھتے, آپ کو اپنا نبی مانتے ہیں, رسول مانتے ہیں, پھر آپ کے احکامات کو کیوں نہیں مانتے؟ اگر آج ہم وضو نہیں کرتے, نماز نہیں پڑھتے, تو کل یہ آزار نہیں چمکیں گے تو پروفٹ ہمیں کیسے پہچانیں گے؟ ہم خود جا کے کہیں گے میں آپ کی امتی تھی مجھے بھی پہچان لیں؟ نہیں, یہ نشان ساتھ لے کے جانے ہوں گے, یہاں نمازیں پڑھ کے تیاری کر کے جانا ہوگا. پھر یاد رکھیے کہ نماز اسلام کا دوسرا رکن ہے. بنی الاسلام علی خمس, شہادت اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و حج البیت و صوم رمضان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے, 5 pillars of Islam. یہ گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور یقیناً محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, اور نماز قائم کرنا, اور زکات ادا کرنا, اور بیت اللہ کا حج کرنا, اور رمضان کے روزے رکھنا. لیکن عبادات میں اس کا پہلا درجہ ہے, یعنی اسلام کے پیلرز میں سیکنڈ, لیکن جب عبادتوں کی بات ہوگی تو ہمیشہ اس کا ذکر سب عبادتوں سے پہلے آتا ہے. مثلاً قرآن مجید میں آتا ہے وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةَ. اور انہیں اس کے سوا حکم نہیں دیا گیا کہ وہ اللہ کی عبادت کریں اس حال میں کہ اس کے لیے دین کو خالص کرنے والے, ایک طرف ہونے والے ہوں, نماز قائم کریں اور زکات دیں. یہی مضبوط دین ہے, یعنی نماز کے بغیر دین کا کوئی کانسیپٹ نہیں. ایک شخص سارے کام کرتا رہے
لوگوں سے بھی بڑا اچھا ہو لیکن نماز نہ پڑھے تو اس کو دیندار نہیں کہا جا سکتا، اس کے باقی عمل بھی کہیں ضائع نہ ہو جائے. سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، اور نماز قائم کرو اور زکات ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ مل کر رکوع کرو، یعنی جماعت کی نماز کی بھی پابندی مردوں کے لیے خاص طور پر. نماز کو اسلام کا ستون قرار دیا گیا اور بنیادی تعلیم میں سے اہم ترین عبادت، اہم ترین کام بتایا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کا حصہ تین چیزیں ہیں، نماز، روزہ اور زکات. اور اس میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ نماز سب سے پہلے اس کا حکم. آپ دیکھیے کہ باقی چیزوں کا حکم زمین پر آیا ہے، نماز کا حکم کہاں آیا؟ آسمان پہ بلا کر یہ تحفہ دیا گیا. اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اس کی کتنی زیادہ اہمیت ہے. باقی احکامات جبریل زمین پر لے کر آ رہے ہیں، لیکن نماز کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج نصیب ہوئی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ملاقات کا شرف ہوا، یعنی اللہ تعالیٰ سے آپ ہم کلام ہوئے، تو اس وقت آپ کو نماز کا یہ فریضہ دیا گیا. اور آپ کو معلوم ہے کہ شروع میں کتنی نمازیں تھیں؟ 50. اور آپ وہی لے کر آ رہے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں بنی اسرائیل کو جانتا ہوں، میری امت کے لیے بڑی مشکل تھی، وہ نماز نہیں پڑھ سکتے تھے، تو آپ کم کرائیے. پھر کتنی ہو گئی؟ کم کرتے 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 5 پہ آ گئے. لیکن اجر و ثواب کتنا رکھا گیا؟ 50 کا ہی رکھا گیا. انہوں نے یہ بھی کہا تھا حضرت موسیٰ نے کہ یہ 5 بھی نہیں پوری پڑھیں گے اور کم کر رہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اب مجھے اپنے رب سے شرم، کیونکہ بار بار جا چکا ہوں. اور وہ بھی کیا کہ اللہ تعالیٰ نماز میں کمی کر دے. یہ ایسے ہی ہے کہ آپ کسی کے پاس جائیں، کوئی آپ کو ڈیوٹی ملے، آپ کہیں جاب کر رہے ہو اور آپ کو کوئی جاب ڈسکرپشن ملے، تو آپ جا کے کہیں اس میں کمی کر دیں، وہ تھوڑی سی کمی کر، پھر اب اچھا اور کم کر، اچھا اور ڈیوٹی آور کم کر دے، اچھا اور کم کر دے، اور کم کر دے، لیکن تنخواہ پوری دے. کوئی دے گا؟ قطعاً نہیں دے گا. دنیا میں کوئی مائی کا لال ایسا نہیں کہ جو جس کام کے لیے آپ کو ہائر کرے اور آپ اس کا 10واں حصہ کریں، یعنی 50 میں سے 5 کتنی رہے گی؟ 10واں حصہ. اور پھر اجر پورے کا پورا ملے، تنخواہ پوری کی پوری ملے، اور اس کو بھی کئی گنا بڑھانے کا وعدہ کیا گیا ہو. لیکن کس قدر شرم کی بات ہے کہ ہم 5 بھی نہیں پڑھ پاتے، ان کی بھی پابندی نہیں کرتے. آخر ہم نے کیا سوچ رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ روزانہ 2 بار فرشتوں سے بندوں کی نماز کی خبر لیتے ہیں، 2 بار پوچھتے ہیں ان سے کہ میرے بندے کیا کر رہے تھے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے پاس دن اور رات میں فرشتے باری باری آتے ہیں اور وہ نماز فجر اور نماز عصر میں جمع ہوتے ہیں. جو فرشتے رات کو تمہارے پاس رہیں وہ آسمان پہ جاتے ہیں تو ان کا رب ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ وہ بندوں کا حال خوب جانتا ہے، تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ وہ کہتے ہیں ہم نے اس حال میں چھوڑا کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے، اور اس حال میں ان کے پاس پہنچے کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے. پھر اسی طرح دن کے فرشتے جب جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتے ہیں، پھر رات والے فرشتے جب صبح جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتے ہیں، دن میں 2 بار پوچھتے ہیں. بتائیے اگر ہم نماز نہ پڑھتے ہوں تو وہ جا کے کیا بتائیں گے؟ کیا بتائیں گے جا کے؟ کہ ہم نے تیرے بندوں کو اس حال میں چھوڑا کہ وہ ٹیلی ویژن کے آگے بیٹھے ہوئے تھے، وہ کمپیوٹر میں مصروف تھے، وہ بازاروں میں پھر رہے تھے، وہ لمبی تان کے سو رہے تھے، وہ فیس بک پہ بیٹھے ہوئے کمنٹس دے رہے تھے لوگوں. کیا ہم اپنی یہ دوائیاں لکھوا رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے چونکہ عبادت کے لیے پیدا کیا نا، تو اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ وہ پوچھے کہ یہ کر رہے ہیں کہ نہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ خود بھی خوب جانتا ہے. اب دیکھیں کہ جس چیز کی آپ کے نزدیک بہت اہمیت ہوتی ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کو خود بھی پتا تھا، پھر آپ دوبارہ پوچھتے اچھا پھر کیا ہوا تھا، حالانکہ آپ نے خود بھی دیکھا ہوتا. یعنی اتنا اللہ تعالیٰ انٹرسٹ لیتے ہیں کہ بندے اس فریضے کو کس طرح پورا کر رہے ہیں. پھر اسی طرح جو لوگ نماز کا انتظار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے ان پہ فخر کرتا ہے کہ دیکھو میرے بندے نماز کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مغرب کی ہم نے نماز ادا کی، تو کچھ لوگ گھروں کو چلے گئے اور کچھ لوگ وہیں بیٹھے رہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلدی تشریف لائے، آپ کا سانس پھولا ہوا تھا، آپ نے اپنے گھٹنوں سے کپڑا اٹھایا ہوا تھا. آپ نے فرمایا خوش ہو جاؤ، تمہارے رب نے آسمان کا ایک دروازہ کھولا. اور فرشتوں کے سامنے فخر کرتے ہوئے فرمایا میرے بندوں کی طرف دیکھو، ایک فریضہ ادا کر چکے ہیں، دوسرے کے انتظار میں بیٹھے ہوئے. تو مجھے بہت رشک آتا ہے ان لوگوں پر جو رمضان میں اور ویسے بھی حرم میں جاتے ہیں، ایک نماز کے بعد پھر اگلی نماز کے انتظار میں وہاں بیٹھ رہتے ہیں کہ جگہ لینی ہے تاکہ تراویح پڑھ سکے، اور پھر وہاں بیٹھ کے تلاوت کرتے رہتے ہیں اور انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں کہ کچھ لوگ جیسے عید کی نماز انہوں نے پڑھنی ہوتی ہے، وہ عشاء پڑھ کے انتظار شروع کرتے ہیں، فجر وہیں پڑھتے ہیں اور پھر عید پڑھ کے گھروں کو جاتے ہیں. کبھی آپ حرم کے کراؤڈز کو دیکھیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے لوگوں سے محبت کرتا ہے، ایسے لوگوں کے اوپر فرشتوں کے سامنے ان پر فخر کرتا ہے. پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ انسان کو نماز
اپنی ذات، اپنے بچوں، اپنے گھر، کاروبار، ہر چیز سے زیادہ ہونی چاہیے، شوق ہونا چاہیے، انتظار ہونا چاہیے کہ اچھا ایک ادا ہوگی اب اگلی کب ادا ہوگی. اب دیکھیے کہ مسلمانوں کی نماز سے جو محبت تھی اس کی گواہی مشرکین بھی دیتے تھے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زجنان اور اسفان کے درمیان پڑاؤ ڈالا تو مشرکین نے کہا ان لوگوں کی ایک نماز ہے جو انہیں اپنے باپ دادا اور بیٹوں سے بھی زیادہ پیاری ہے، اور وہ عصر کی نماز ہے. آتا نا حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، تو آپ لوگوں کے دل میں بھی اس نماز کی اتنی ہی محبت ہونی چاہیے. اس لیے تم اس وقت اکٹھے حملہ کر دینا تاکہ وہ ایک ہی دفعہ شکست کھا جائیں. ادھر جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آپ کو حکم دیا کہ آپ اپنے صحابہ کو دو حصوں میں کر دیں، ایک گروہ کو آپ نماز پڑھا دیں اور دوسرا ان کے پیچھے دشمن کے سامنے ڈٹا رہے، جگہ نہیں چھوڑنی، اور وہ اپنا حفاظتی سامان اور اسلحہ اپنے ساتھ رکھے. پھر دوسرا آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کرے. اس کو صلاۃ الخوف کہتے ہیں. اس کا طریقہ قرآن مجید میں تفصیل سے بیان ہوا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ خواہ خوف ہو، جنگ کا موقع ہو، پھر بھی نماز ادا کرنی چاہیے. حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافقوں پر فجر اور عشاء سے زیادہ بھاری کوئی نماز نہیں، اگر انہیں ان نمازوں کا ثواب معلوم ہو جائے تو وہ اس میں ضرور پہنچیں، اگرچہ انہیں اپنے سرین پر گھسٹ کر ہی آنا پڑے، یعنی اپنی پیٹھ پر گھسٹ گھسٹ کے بھی آنا پڑے کہ پاؤں چلتے نہیں، پھر بھی یہ مسجد میں پہنچیں اور یہ نمازیں ضرور ادا کریں. پھر آپ دیکھیے کہ جب نماز کا وقت شروع ہوتا ہے، جیسے ابھی شروع ہو چکا ہے، تو ایک منادی کو بھیجا جاتا ہے. منادی ہوتے ہیں آواز دینے والا، وہ اعلان کرتا ہے آدم کے بیٹو اٹھو، اس آگ کو بجھاؤ جو تم نے اپنے نفسوں کے لیے جلائی، یعنی جو گناہ کر چکے ہو، اٹھو اور آگ بجھاؤ. تو وہ کھڑے ہوتے ہیں، وضو کرتے ہیں، تو ان کی آنکھوں سے گناہ جھڑ جاتے ہیں، اور جب وہ نماز پڑھتے ہیں تو اس نماز اور پچھلی نماز کے درمیانی وقفے میں ہونے والے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. پھر وہ لوگ گناہ کر کے آگ جلاتے ہیں. جو ہی ظہر کی نماز کا وقت ہوتا ہے تو اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے بنو آدم اٹھو اور اس آگ کو بجھاؤ جو تم نے اپنے نفسوں کے لیے جلائی. وہ یہ اعلان سن کر کھڑے ہو جاتے ہیں، وضو کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، تو اس نماز اور پچھلی نماز کے درمیان ہونے والے گناہوں کو بخش دیا جاتا ہے. جب عصر کی نماز ہوتی ہے تو اسی طرح ہوتا ہے، جب مغرب کا وقت ہوتا ہے تو پھر اسی طرح ہوتا ہے، جب عشاء کا وقت ہوتا ہے تو پھر اسی طرح ہوتا ہے، جب لوگ سوتے ہیں تو وہ بخشے ہوئے سوتے ہیں. اگر اس حال میں جان بھی چلی جائے تو فکر کی بات نہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعض لوگ بھلائی کی حالت میں رات گزارنے والے ہیں اور بعض لوگ شر میں لتھڑ کے رات گزارنے والے، یعنی وہ نجاست کے ساتھ اور بے نماز ہو کے سوتے ہیں، نماز ادا نہیں کرتے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ بھی فرماتے ہیں کہ ہم نے مال اس لیے اتارا ہے کہ نماز قائم کی جائے اور زکوٰۃ ادا کی جائے، یعنی بندوں کو نعمتیں اس لیے دی ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والے ہیں. ہم سب کو یہ معلوم ہے کہ ہماری یہ زندگی ایک دن ختم ہوگی، اور پھر خاتمے کے بعد دوبارہ ہم نے اٹھنا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حضور حاضر ہونا ہے. اور جب اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں گے اور ملاقات ہوگی تو پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا، پہلا حساب. تو دنیا میں بھی پھر سب سے زیادہ فکر کس چیز کی کرنی چاہیے؟ نماز کی، کہ یہ پوری ہو جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن لوگوں کے اعمال میں سے جس عمل کا حساب سب سے پہلے ہوگا وہ ان کی نماز ہوگی. ہمارا رب عز و جل فرشتوں سے فرمائے گا، حالانکہ وہ خود پہلے سے ہی خوب جاننے والا ہے، کہ میرے بندے کی نماز دیکھو، کیا اس نے اس کو پورا کیا ہے یا اس میں کوئی کمی کی ہے؟ میرے بندے کی نماز دیکھو، پوری پڑھ کے آیا کہ نہیں پڑھ کے آیا، یا جو پڑھی ہے وہ بھی پوری طرح پڑھی ہے یا اس میں کوئی کمی بیشی کی ہے؟ چنانچہ اگر وہ کامل ہوگی، پوری ہوگی، تو پوری کی پوری لکھ دی جائے گی، اور اگر اس میں کوئی کمی ہوگی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا دیکھو کیا میرے بندے کے کچھ نوافل ہیں، کچھ نفل وغیرہ پڑھے ہیں اس نے؟ اگر نفل ہو گئے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے بندے کے فرضوں کو ان نفلوں سے پورا کر دو. پھر اسی انداز سے دیگر اعمال لیے جائیں گے کہ زکوٰۃ ادا کی، اگر کوئی کمی ہے تو صدقہ خیرات سے اس کو پورا کر دو، اس طرح حج میں کوئی کمی رہ گئی تو عمرے سے، اور اگر فرضی روزوں میں کوئی کمی بیشی رہ گئی تو نفلی روزوں سے پورا کر دو. تو اس لیے فرض کے علاوہ نفل کی بھی عادت ڈالیں، مختلف کاموں کو صرف فرض نہیں پورا کریں بلکہ ایکسٹرا بھی کریں. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن بندے کا سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا، اگر وہ درست ہوگی تو باقی سارے اعمال بھی درست ہو جائیں گے، اور اگر اس میں خرابی آ گئی، وہ ناقص ہوئی، تو باقی اعمال میں بھی بگاڑ آ جائے گا. یہ آخرت کے اعتبار سے بھی اور دنیا کے اعتبار سے بھی. اگر ایک شخص کی نمازیں اپنے وقت پر نہیں نا، تو باقی بھی دین کا کام جو ہے نا وہ درست نہیں ہوتا، وہ بھی ناقص، کیونکہ جس نے پہلا کام، پہلا فرض ہی ٹھیک سے ادا نہیں کیا تو پھر آگے کیا کرے گا؟ پھر آپ دیکھیے کہ مرنے کے بعد جب انسان قبر میں جائے گا تو اس وقت بھی
بندے کی حسرت کیا ہوگی اگر اس کو تھوڑا سا وقت ملے تو سب سے پہلے وہ دو رکعتیں نماز پڑھے، پہلا کام اس کو نماز یاد آئے گی کہ میں نماز ادا کروں. ابو ہریرہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبر کے پاس سے گزرے، ہم سب قبرستانوں کے پاس سے گزرتے ہیں، اس وقت یہی سوچیں، اس حال میں کہ اس میں میت کو دفن کیا گیا تھا، یعنی ابھی تازی تازی میت ڈالی گئی تھی، آپ نے فرمایا دو رکعتیں ہلکی سی ہوتی ہیں، چھوٹی سی ہوتی ہیں، اور تم ان کو حقیر سمجھتے ہو، معمولی سمجھتے ہو. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا، فرض پڑھ لیے، سنت پڑھ لیے، اچھا نفل چھوڑو، نفل ہی ہے نا، تم انہیں حقیر اور زائد سمجھتے ہو، ایکسٹرا سمجھتے ہو. لیکن وہ دو رکعتیں جو زندگی میں ہم حقیر سمجھتے ہیں، اگر یہ صاحب قبر اپنے عمل میں زیادہ کر لیتا تو اس کی نظر میں تمہاری باقی ساری دنیا سے بھی زیادہ اس کو محبوب ہوتی. یعنی اس وقت اس بندے کی جو قبر میں پڑا ہوا ہے اس کی حسرت کیا ہے کہ اگر ساری دنیا مجھ سے لے لی جائے اور دو رکعتیں پڑھنے کا وقت دے دیا جائے تو وہ سب سے پہلے دو رکعتیں پڑھے گا. اور آج ہمارے پاس کتنا وقت ہوتا ہے، ہم گھنٹوں فونوں پہ باتیں کرتے رہتے ہیں، کبھی کمپیوٹر پہ بیٹھے رہتے ہیں، کبھی لوگ گھر میں آ جاتے ہیں تو بہت سارا وقت گپ شپ پہ لگا دیتے ہیں، لیکن نماز پڑھتے وقت اس میں کوتاہی کر لیتے. اب دیکھیے جب کوئی مہمان آتا ہے گھر میں تو ہم یہ بہانہ بنا لیتے مہمان ہیں، کچھ لوگ تو پڑھتے ہی ہیں شرم کے مارے کہ اب اٹھے کیسے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں آپ بیٹھے میں دو منٹ میں آئی. نماز کے لیے کتنا وقت دیتے ہیں؟ میں دو منٹ، میں جلدی سے نماز پڑھ کے آئی، کہتے ہیں نا دو منٹ جلدی سے نماز کے لیے، اور گھنٹوں لوگوں کے لیے، نفس کی تسکین کے لیے، باتوں کے لیے. آپ دیکھیے کہ بعض اوقات اسکول میں بچے جاتے ہیں، جوان ہو جاتے ہیں بچے، بڑے بڑے اسکولوں میں پڑھتے ہیں، ہزاروں کی فیس دے کے پڑھاتے ہیں، لیکن اکثریت کی ظہر کی نماز جاتی، خاص طور پر جب دن چھوٹے ہوتے ہیں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جن کے دل تڑپتے ہوں اور وہ جا کر اسکول کی اتھارٹی سے بات کریں کہ آپ ان کے لیے نماز کا انتظام کریں. بڑی بڑی بلڈنگز بنتی ہیں لیکن نماز کے لیے کسی پراپر جگہ کا انتظام نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی کوئی اہمیت نہیں. ورنہ جن لوگوں کے دلوں میں اہمیت ہوتی ہے وہ گھروں کے اندر بھی چھوٹی چھوٹی مسجدیں بنا لیتے ہیں، نماز کے لیے مخصوص کر لیتے ہیں تاکہ اس میں زیادہ یکسوئی کے ساتھ نماز ہو سکے. تو اصل بات ہے اہمیت کی، کہ ہماری زندگی میں زیادہ اہمیت کس چیز کی، پرائرٹی کس چیز کی، فکر کس چیز کی. تو جس کو مرنے کی فکر ہے، مرنے کی یاد ہے، وہ کبھی بھی نہ بڑھاپے میں، نہ جوانی میں، نہ بچپن میں، وہ اپنی نمازوں کو فراموش نہیں کر سکتا. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورۃ النور میں فرماتے ہیں رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار. وہ مرد جنہیں اللہ کے ذکر اور نماز قائم کرنے سے اور زکوٰۃ ادا کرنے سے نہ کوئی تجارت غافل کرتی ہے نہ کوئی خرید و فروخت، یعنی وہ اپنے بزنس میں ڈوبے ہوئے بھی ہوں، انتہائی مصروف ہوں، تب بھی وہ وقت نکالیں گے جب نماز کا وقت آئے گا. اور وہ اپنا سالانہ آڈٹ صرف دنیا کے لیے نہیں کرواتے، وہ اس میں سے اپنی زکات کا حساب بھی خوب رکھتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں کتنا دینا ہے. وہ اس دن سے ڈرتے ہیں جس میں دل اور آنکھیں الٹ جائیں گی، پلٹ جائیں گی، انسانوں کا خوف کے مارے برا حال ہوگا. اس دن کے خوف سے بچنے کے لیے وہ آج دنیا میں اللہ تعالیٰ کے آگے جھکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو راضی رکھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا رب بکریوں کے اس چرواہے پر تعجب کرتا ہے، یعنی اس سے راضی ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے، جو پہاڑ کی چوٹی پر اکیلا ہوتے ہوئے نماز کے لیے خود ہی اذان کہتا ہے اور پھر نماز پڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دیکھو میرے اس بندے کو جو نماز کے لیے اذان اور اقامت کہتا ہے اور مجھ سے ہی ڈرتا ہے، میں نے اپنے اس بندے کو بخش دیا اور جنت میں داخل کر دیا. حالانکہ دنیاوی اعتبار سے اس کی کیا اہمیت، ایک طرف خواہ کوئی ارب پتی کیوں نہ ہو لیکن اگر نماز نہیں پڑھتا تو اللہ کی نگاہ میں کوئی مقام نہیں، اس کا کوئی ویلیو نہیں. اور دوسری طرف ایک چرواہا ہے جس کے پاس دو وقت کی روٹی نہیں، وہ سارا دن بکریاں چراتا ہے لیکن نماز کے وقت وہ آ کر خود ہی اذان دیتا ہے اور خود ہی نماز پڑھ لیتا ہے کیونکہ اس کے پاس کوئی اور ہے نہیں. تو یہ معمولی چرواہا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نزدیک زیادہ اہمیت رکھتا ہے، وہ اللہ کا زیادہ پیارا ہے، زیادہ محبوب ہے. اللہ تعالیٰ نہ ہماری شکل دیکھے گا، نہ ہمارے زیورات اور نہ ہمارے کپڑے اور نہ ہماری اور دنیا کی آرائش کی چیزیں، نہ ہمارے ڈیزائنرز کے بیگز اور نہ جوتے. وہ کیا دیکھے گا کہ ہم نے اس کی عبادت کس کوالٹی کی، کس درجے کی اور کس طرح ادا کی. اسی میں ہی انسان کی عزت اور عظمت، انسان سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا کہ آپ اپنے گھر میں کام کاج میں مصروف ہوتے، ازواج سے بات چیت کر رہے ہوتے کہ اتنے میں آزان ہو جاتی تو آپ سب سے اجنبی ہو جاتے اور سب کو چھوڑ کر نماز کے لیے چلے جاتے. کیا ابھی تک ہمیں یہ عادت پڑی ہے کہ جب آزان ہو تو سارے کام چھوڑ دے کہ پہلے ذرا نماز پڑھ لیں؟
اکثر ایسے ہوتا ہے کہ اچھا ہم کہتے ہیں یہ ایک دفعہ ختم ہو جائے نا پھر میں آرام سے نماز پڑھوں گی، اتنے میں نماز اتنی لیٹ ہو جاتی ہے کہ پھر آرام کا وقت نہیں ہوتا، پھر وہ ٹکرے ہی مار کے اٹھ جاتے ہیں. ایسی ہی نماز کو منافق کی نماز قرار دیا گیا کہ جو عصر کی نماز کے لیے انتظار کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے دھوپ کے زرد ہونے کا، حتیٰ کہ وہ جب ڈوبنے کے قریب ہوتا ہے تو جلدی سے اٹھ کر چند ٹکرے ایسے مارتا زمین پہ جیسے مرغی دانہ چننے کے لیے زمین پہ ٹھونگے مارتی ہے جلدی جلدی، اور اس میں اللہ کو کچھ بھی یاد نہیں کرتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو تاخیر سے ادا کرنے سے منع کیا. ابو ذر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا اور فرمایا، اے ابو ذر، قریب ہے میرے بعد ایسے حکمران ہوں گے جو نماز کو فوت کر دیں گے، تو تم نماز کو اپنے وقت پہ پڑھنا. اگر تو نے نماز کو اپنے وقت پر پڑھ لیا تو وہ نماز جو پھر بعد میں حاکم کے ساتھ پڑھی گئی وہ تیرے لیے نفل ہو جائے گی، ورنہ تو نے تو اپنی نماز پوری کر ہی لی. یعنی اگر کسی مسجد میں بہت لیٹ نماز ہوتی ہے، کچھ لوگ بہت دیر سے کسی دفتر میں نماز پڑھنے کی چھٹی دیتے، تو انسان کو دیر کی بجائے اپنے وقت پر نماز پڑھنی چاہیے، کیونکہ اول وقت میں نماز پڑھنے پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بخشش کا وعدہ ہے. پھر اسی طرح نماز کا فوت ہونا جو ہے وہ انتہائی فکر کی بات ہے. کیا آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز غزوہ خندق کے موقع پر فوت ہو گئی، جب کفار نے آپ کو بہت مشغول کر لیا تھا. آپ جو کسی کو بد دعا نہیں دیتے تھے، اس دن آپ نے فرمایا کہ اللہ ان کے گھروں کو اور قبروں کو آگ سے بھر دے، انہوں نے ہمیں نماز عصر سے روک دیا یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا. اور آج ہم لوگ آرام سے سورج نکل آتا ہے اور لوگ فجر پڑھ رہے ہوتے ہیں، سورج ڈوب جاتا ہے اور وہ عصر قضا کر رہے ہوتے ہیں. آخر کیوں؟ اگر ہماری ترجیح نماز ہو تو پھر ہم ہر کام میں سے نکل کے اپنا وقت نکال کے نماز ادا کر لیں گے. پھر اسی طرح قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کچھ پچھلی امتوں کا ذکر کیا کہ انہوں نے نمازوں کو ضائع کیا اور ان کا انجام بھی پھر بتایا گیا، اور وہ کیا؟ فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. پھر ان کے بعد، یعنی پہلے جو نیک لوگ تھے یا نیک ماں باپ، ان کے بعد ان کی نالائق اولاد ان کی جانشین بنی جنہوں نے نماز کو ضائع کیا اور اپنی خواہشات کے پیچھے لگ گئے، دنیا کے عیش و عشرت میں لگ گئے، اور جہنم کے گڑھے میں وہ جا پڑیں گے. کتنا صاف حکم کہ اگر کسی کے ماں باپ نماز پڑھتے اور بچے نہیں پڑھتے تو ماں باپ کی نمازیں بچوں کو ہرگز فائدہ نہ دیں گی. ابو بصرہ غفاری کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے ساتھ مخمص میں عصر کی نماز پڑھی، پھر آپ نے فرمایا یہ نماز تم سے پہلی امتوں پر بھی پیش کی گئی تو انہوں نے اس کو ضائع کر دیا، تو جو آدمی اس کی حفاظت کرے گا اسے دوہرا اجر ملے گا. تو اس لیے کہیں بھی ہوں، کیسے بھی حالات ہوں، نماز نہیں چھوڑنی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آدمی کسی جنگل میں ہو اور نماز کا وقت آ جائے تو وضو کرے، اگر پانی نہ ہو تو تیمم کر لے، پھر اگر تکبیر کہے تو اس کے دونوں فرشتے اس کے ساتھ نماز پڑھیں گے. یعنی وہ اکیلا ہے، کوئی نہیں اس کے ساتھ پڑھنے والا، تو کون پڑھ رہا ہے اس کے ساتھ؟ کرام کاتبین، کیونکہ وہ وہی کر رہے ہوتے ہیں نا جو انسان کر رہا ہوتا ہے، اس کو لکھ رہے ہوتے ہیں، تو وہ ساتھ شامل ہو جاتے ہیں. اگر اس نے اذان بھی دی اور تکبیر بھی کہی تو اس کے ساتھ اللہ کے اتنے بڑے بڑے لشکر نماز پڑھیں گے جن کے کنارے دکھائی نہ دیں گے. سبحان اللہ. یعنی اگر آپ کسی ایسی جگہ پر ہیں جہاں بالکل ایک اکیلے ہیں، تنہا نماز پڑھ رہے ہیں، تو آپ تنہا نہیں ہیں، اللہ کی اور مخلوق آپ کے ساتھ ہے جس کو آپ نہیں جانتے، لیکن آپ اللہ محبوب بن جاتے ہیں. آپ دیکھیے کہ کچھ لوگ جیسے شادی پارٹی میں ہوتے ہیں نا، تو دیکھا دیکھی ایک دوسرے کو نماز نہیں پڑھتے، اچھا اس نے بھی نہیں پڑھی، میں اچھا گھر جا کے پڑھ لیں گے. کچھ نمازیں تو گھر پڑھی جا سکتی ہیں، مثلا عشاء کی نماز، لیکن وہ بھی آپ دیکھیں کہ اگر رات کے 12 بج گئے کسی شادی میں ہی تو گھر جا کے پڑھنے کا تو ٹائم ہی گزر گیا. کیوں نہیں پڑھتے؟ سبھی مسلمان ہیں، کیونکہ شرماتے ہیں، لوگ کیا کہیں گے. یا پھر کپڑے ہم نے ایسے پہن رکھے ہوتے ہیں جن میں نماز پڑھی نہیں جا سکتی. تو جب ہم گھر سے نکلنے لگتے ہیں تو پہلے انتظام کر کے جائیں نا کہ ان کپڑوں میں اگر مجھے وضو کی ضرورت پیش آئی تو بازو اوپر ہو جانے چاہیے، یا وہ اتنے باریک نہیں ہونے چاہیے کہ نماز نہ پڑھی جا سکے، یا وہ اتنے اکڑے ہوئے نہیں ہونے چاہیے کہ میں جھک نہ سکوں، یا ایسے زیورات نہیں ہونے چاہیے، یا ایسا میک اپ نہیں ہونا چاہیے کہ جو نماز اور وضو کے راستے میں حائل ہو جائے. کیونکہ کیا ہم میں سے کوئی اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کے یہ کہہ سکتے ہیں اللہ پاک وہ فلاں نماز میں نے اس لیے نہیں پڑھی تھی کیونکہ میں نے میک اپ کیا ہو تو میں کیسے خراب کرتی، پھر لوگوں کے سامنے مجھے شرم آتی. لوگوں سے شرماتے ہیں، اللہ سے نہیں شرماتے. لوگوں سے ڈرتے ہیں، اللہ سے نہیں ڈرتے. اور پھر شادی کے دن جب اللہ تعالیٰ خوشی دے رہے آپ نماز چھوڑ دیتے ہیں. پھر شادیاں کیسے برکت والی شادیاں ہوں، کوئی غم کا موقع آتا ہے لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں کہ اس غم میں بھی نماز پڑھی جائے گی. فرض تو کسی حال میں بھی نہیں چھوڑا جا سکتا. اس لیے کہیں پر بھی ہوں، چاہے آپ اکیلے ایک ہوں، کوئی نہ پڑھ رہا ہو، آپ اٹھے اور نماز پڑھیں، چاہے سب باتیں بنائیں. قیامت کے دن ان باتیں بنانے والوں کا کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کے فیورٹ یہ ہوں گے یا آپ ہوں گے جو ان سب کو چھوڑ کر اللہ کے آگے جھک جائیں؟
ہمیں اپنا مقام لوگوں کی نظر میں نہیں دیکھنا چاہیے، ہمیں اپنا مقام اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نظر میں دیکھنا چاہیے کہ وہاں ہم کیسے لگ رہے ہوں گے. پھر اسی طرح بعض اوقات کپڑے کم ہوتے ہیں، بعض اوقات کپڑا پلیت ہو جاتا ہے، تو اس صورت میں بھی اگر کوئی چارہ نہ ہو تو جس حال میں ہے نماز ادا کر لیں. پھر بیمار بھی ہو تو نماز نہ چھوڑیں، کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھ لیں، بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے اشاروں سے پڑھ لیں، لیٹ کے پڑھ لیں لیکن نماز نہ چھوڑیں. عمران بن حسین کہتے ہیں کہ مجھے بواسیر کا مرض تھا تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم